हाय, वेलकम टू माय चैनल। आज हम मेक ऑटोमेशन के ऊपर मज़ीद बात करेंगे। लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको मेक के बारे में जो बिगनर गाइड थी, बेसिक्स के ऊपर बात की थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो सबसे पहले आप वीडियो को चेकआउट करें। तो आज की वीडियो में मैं आपको जिस चीज़ के ऊपर बुनियादी तौर पर बात करूँगा वो हम वेब हुक के ऊपर बात करेंगे। ठीक है, वेब हुक क्या होती हैं, हम इसको क्यों इस्तेमाल करते हैं, और हम एक एग्जांपल ऑटोमेशन भी करके देखेंगे जिसके अंदर हम वेब हुक का इस्तेमाल करेंगे ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो इसके ऊपर जो है वो ज़्यादा बेहतर हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ओके जी, तो वेब हुक के ऊपर जो है इसको प्रैक्टिकली देखने के लिए हम जो है वो चले जाते हैं मेक वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लॉगिन क्रिएट किया हुआ है और मैं भी अपने अकाउंट में लॉगिन हूँ। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। वेब हुक क्या होता है। बेसिकली वेब हुक एक मैकेनिज़्म है जिसको इस्तेमाल करते हुए हम एक वेब ऐप से दूसरी वेब ऐप को जो है वो डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं यूजिंग HTTP रिक्वेस्ट। ठीक है, तो ये HTTP रिक्वेस्ट को यूज़ करते हुए हम जो डेटा है वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिटवीन टू वेब ऐप्स। ठीक है, तो और हम ये क्यों इस्तेमाल करते हैं इसका भी मैं आपको बताता हूँ कि जब अगर हम वेब हुक को इस्तेमाल नहीं करते तो मेक ऑटोमेशन के अंदर जो है किसी भी ऑटोमेशन को ट्रिगर करने के लिए हम शेड्यूलिंग इवेंट ऐड कर देते हैं। हम उसको शेड्यूल कर देते हैं कि आफ्टर एवरी 15 मिनट्स या 13 मिनट्स या आफ्टर 1 डे या कोई जितना भी आप टाइम जो है वो कन्फिगर कर देंगे शेड्यूलिंग सेटिंग के अंदर, तो उतनी देर बाद जो है वो इवेंट जो है वो ट्रिगर हो जाया करेगा। लेकिन इसके अंदर एक हमें इशू नज़र ये आता है कि लेट से अगर हम शेड्यूलिंग का जो टाइम है वो 15 मिनट सेट कर देते हैं, तो आफ्टर एवरी 15 मिनट्स चाहे डेटा रिसीव हुआ है या नहीं हुआ, जो भी आपकी ऑटोमेशन का यूज़ केस है, उसने वो हमारा एक ऑपरेशन कंज्यूम करना ही करना है। तो यहाँ पे चांसेस होते हैं कि काफ़ी सारे ऑपरेशन आपके जो है वो फ्री में कंज्यूम हो जाते हैं। और सम टाइम ऐसा भी होता है कि डेटा आपको जल्दी में चाहिए होता है लेकिन वो आपको फौरी नहीं मिलता क्योंकि इसने जो शेड्यूलिंग सेट की हुई है उसके अकॉर्डिंग नहीं चलना होता है। लेकिन वेब हुक में ऐसा नहीं होता। वेब हुक में जो ही आपके पास डेटा रिसीव हुआ, आपने जो है वेब हुक को ट्रिगर किया इवेंट को, और आपका वो सारा जो ऑटोमेशन है वो प्रोसेस हुई और फौरी आपके पास जो है वो डेटा अवेलेबल होगा। ये आप कह सकते हैं कि वेब हुक के ऊपर आपका ज़्यादा कंट्रोल है एज़ कम्पेयर टू शेड्यूलिंग इवेंट्स के ऊपर। ठीक है, तो चलें हम एक एग्जांपल के तौर पे इसको वेब हुक को रन करते हैं ताकि आपकी इसकी अंडरस्टैंडिंग मज़ीद बेहतर हो जाए। तो हम यहाँ पे सिनेरियो पे चले जाएंगे और यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी कुछ सिनेरियो हैं। तो मैं ये जो मेक ट्यूटोरियल है ये मेरा एक फोल्डर है, इसके अंदर मैं एक न्यू सिनेरियो क्रिएट करता हूँ। ठीक है जी, तो अभी ये मेरे पास ये डिफरेंस ऐप जो हैं वो जो हम यूज़ कर सकते हैं ऑटोमेशन के अंदर, वो सारी हमें शो हो रही हैं। तो अभी मैं जो बात आपको कर रहा था वो शेड्यूलिंग इवेंट की, वो ये है कि अगर आप वेब हुक यूज़ नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली आप अपने इवेंट्स को शेड्यूल करेंगे किसी भी टाइम, तो फिर हमें इसकी ज़रूरत नहीं रहेगी अगर हम वेब हुक को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप ये देखें तो ये वेब हुक आपके पास मॉड्यूल है, इसको आप सिलेक्ट करें और यहाँ पर आप कस्टम वेब हुक को सिलेक्ट कर लें। ठीक है, अब यहाँ पे आपने अपने वेब हुक का जो है वो कनेक्शन देना होता है ऐड के साथ। आप यहाँ पे उसका कनेक्शन नेम दे देते हैं, जो भी आपने डिस्क्रिप्टिव नेम देना होता है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी डिफरेंट वेब हुक कनेक्शन बनाए हुए हैं, तो हम ये कोई अपनी मर्ज़ी से किसी भी जो है वो कनेक्शन को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ये भी ट्यूटोरियल वेब हुक के नाम से मेरा कनेक्शन है, इसको मैं यूज़ कर लेता हूँ। और इसका जो एड्रेस है, ये वाला जो URL है, ये वो HTTP URL है, ये हुक है जो हमें जो है वो इस वेब हुक की एक्सेस देगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे इसको कॉपी कर लेते हैं और इसको हम रीडिटरमिन डाटा स्ट्रक्चर, इस बटन को हम क्लिक कर देते हैं। ठीक है, तो अगर यहाँ पे ये फर्स्ट टाइम करेंगे तो यहाँ पे रीडिटरमिन नहीं होगा, यहाँ पे वैसे ही होगा डिटरमिन डाटा स्ट्रक्चर। तो आपने इस बटन को क्लिक कर देना है। तो ये भी वेट कर रहा है डेटा का ताकि इस वेब हुक को जो भी डेटा आपने पास करना है ये उसके स्ट्रक्चर को डिटरमिन कर सके। तो इस वेब हुक को डेटा पास करने के लिए आपके पास जो प्रैक्टिकल एग्जांपल्स होती हैं उसके अंदर तो हम ऑब्वियसली कोई ऐप होगी लाइक जैसे कि एयरटेबल हो गया, या आपकी कोई भी वेब ऐप है, आप वहाँ पे कोई कस्टम कोड लिखेंगे जिसके अंदर आप इस वेब हुक को URL को उस कोड के अंदर मेंशन करेंगे और जो भी आपने डेटा पास करना होगा उस डेटा को आप पेलोड में ऐड करेंगे और उसको हिट करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे इसको ट्रिगर कर देगा। लेकिन अभी इस एग्जांपल के अंदर मैं इसको जस्ट ऑटोमेट करना चाहता हूँ। तो हम पोस्टमैन क्लाइंट होता है जिसको आप जो है ये
ویب ہک یو آر ایل کے ذریعے یہاں سے آپ اس کو ٹریگر کروا سکتے ہیں اگر آپ اپنی فردر کسی ایپ میں پریکٹیکل کام نہیں بھی کرنا چاہتے. تو آپ یہاں پہ پوسٹ مین میں آ جائیں. تو یہاں پہ آپ نے اس ویب ہک کا یو آر ایل کا ایڈریس دے دینا ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ آپ نے کوئی بھی جو ڈیٹا پاس کرنا ہے آپ اس کو وہ ڈیٹا پاس کر دیں. تو میں فرض کریں 2 ویلیو پاس کرتا ہوں, نیم کی پاس کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. نیم کچھ بھی ہم دے دیتے ہیں جی ٹیسٹ, اور ہم ای میل کی ایک فیلڈ دے دیتے ہیں, اس کو ہم کہہ دیتے ہیں جی test@gmail.com, ٹھیک ہے. تو اس کو اب ہم پوسٹ کر دیں گے اور اس کو ہم سینڈ کر دیں. تو یہ جو ہی ہماری ریکویسٹ سینڈ ہوگی تو آپ یہاں پہ دوبارہ واپس آ جائیں. تو یہ اس نے سکسیزفلی ڈٹرمن کر دیا ہے, یعنی کہ اب یہ ہمارا ویب ہک جو HTTP ریکویسٹ ہے اس نے سکسیزفلی اس ایونٹ کو ٹریگر کر دیا ہے. اب ہم کرنا کیا چاہتے ہیں, اب آپ اس یوز کیس کے آگے آپ جو سی مرضی ہے, آپ کے پاس ڈیٹا آ گیا ہے, آپ اس ڈیٹا کو گوگل شیٹ کے اندر اسٹور کروائیں, آپ اس ڈیٹا کو اے ٹیبل کے اندر اسٹور کروائیں, آپ جو چاہتے ہیں, آپ جس ماڈیول کے ساتھ انٹیگریشن کرنا چاہتے ہیں اب آپ کر سکتے ہیں. کیونکہ اب ویب ہک یا اس ایونٹ کا کنٹرول اب ہمارے پاس ہے. آپ جس آپ سے بھی جب بھی اس کو کلک کریں گے, جیسے آپ کے پاس کچھ لیڈس کا ڈیٹا آیا ہے تو آپ فوراً لیڈس جو ہے وہ آپ ویب ہک ایونٹ کو ٹریگر کریں اور اس لیڈس کو ڈیٹا کو جو آپ گوگل شیٹ کے اندر اسٹور کر دیں, ٹھیک ہے, یا اے ٹیبل کے اندر اسٹور کر دیں, جو بھی آپ کا یوز کیس ہے. ابھی میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ جو ہی میرا ڈیٹا آیا ہے اس ڈیٹا کو میں ایک سلیک میسج سینڈ کر دیتا ہوں. اس کو میں سلیک ایپ کے ساتھ کنفیگر کرتا ہوں اور یوزر کو ایک سلیک الرٹ میسج سینڈ کر دیتے ہیں, سمپل, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم ایڈ انیدر ماڈیول کرتے ہیں اور یہاں پہ ہم سلیک کو سرچ کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ اب ہم کریٹ اے میسج کو کلک کر لیتے ہیں اور اس کو اب آپ نے کنفیگر کرنا ہے سیم اسی طرح. یہ لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے یہاں پہ ایڈ نیو کنیکشن کرنا ہے. اپنے کنیکشن کو آپ نے سلیک باٹ کا نام دے دینا ہے اور اس کے بعد جہیں آپ اس کو نیم دیں گے, اس کے بعد آپ اس کو سیو کرنا ہے. تو آپ سے یہ آپ کا جو بھی سلیک اکاؤنٹ ہوگا اس کی اتھینٹیکیشن ڈیمانڈ کرے گا. تو میں نے یہ آلریڈی اتھینٹیکیشن کی ہوئی ہے, تو اس کو ابھی میں کینسل کر دیتا ہوں. میں اپنا جو بھی ایگزسٹنگ کوڈ ہے کنیکشن ہے اس کو جو ہے ہم یہاں سے پک کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کو میں بند کرتا ہوں, اس کو دوبارہ ہم کرتے ہیں. تو یہ میرا آلریڈی یہ کنیکشن بنا ہوا ہے, اس کو میں یہاں پہ دیتا ہوں. اس کے بعد آپ نے انٹر چینل آئی ڈی اور نیم دینا ہوتا ہے, تو آپ اس کو مینولی بھی کر سکتے ہیں اور فرام لسٹ بھی کر سکتے ہیں, اس کو ہم مینولی کر دیں. اور اس کے بعد آپ نے چینل آئی ڈی یا نیم دینا ہوتا ہے. اب تو چینل آئی ڈی جو ہے ہم اس کو دیتے ہیں. تو چینل آئی ڈی آپ نے, میں نے اس کو پرسنل ڈی ایم میسج کرنا ہے, تو اس کے لیے آپ اپنے پروفائل پہ آئیں گے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ آپ نے آ کے ٹرپل ڈاٹس کو کلک کرنا ہے. تو یہ آپ کے پاس کاپی ممبر آئی ڈی ہے, ٹھیک ہے. اس کو آپ کاپی کر لیں گے اور یہاں پہ اس کو پیسٹ کر دیں گے, سوری یہاں پہ نہیں, یہاں پہ اس کو پیسٹ کر دیں گے, ٹھیک ہے. اس کو ہم ختم کرتے ہیں یہاں سے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اچھا جی, جیسے ہی آپ یہاں پہ اب یہاں پہ آپ نے وہ میسج دینا ہے, تو آپ میسج آپ کوئی بھی کمپوز کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. میں اس کو میسج دے دیتے ہیں, دیر از اے نیو لیڈ ڈیٹا جنریٹڈ, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم جو ہے وہ اسٹیٹک اور ڈائنامک دونوں ڈیٹا ہم دے سکتے ہیں. تو اس کو ہم نیم بتا دیتے ہیں جی, اور یہاں پہ ہم اس کو کلک کریں گے تو یہ جو ہمارے پاس ویب ہک فیلڈ ہیں, یہاں پہ یہ جو ویلیو ہے اس کے اندر ہمارا جو ہے وہ نیم کی ویلیو پڑی ہوئی ہے. اس کے بعد یہاں پہ ای میل ہے اور یہاں پہ ہم اس کو ای میل دے دیتے ہیں. سوری یہاں پہ آپ نے نام نہیں کرنا, آپ نے یہاں پہ نیم کرنا. سوری اس کو ہم ختم کرتے ہیں. ویلیو میں نہیں, یہ ہمارا نیم کے اندر ہوگا, سوری تھوڑی مسٹیک ہوئی ہے. تو یہ ہم نیم کر دیں گے, تو نیم کے اندر نیم آ جائے گا اور ای میل کے اندر ہماری جو ہے وہ ای میل کی ویلیو آ جائے گی, ٹھیک ہے. اوکے جی, اب ہم اس کو اوکے کر دیتے ہیں. تو ابھی ہم اس ماڈیول کو اگر ہم رن کر کے بھی دیکھیں تو یہ ہمیں رن دس ماڈیول کریں گے تو یہ ہمیں اس طرح سے فیلڈ دکھا رہا ہے. دیر از اے نیو لیڈ, نیم, ای میل, ٹھیک ہے. تو جو بھی اس کو ویلیو ہوں گی وہ ہمیں یہاں پہ پاس آؤٹ ہو کے آ جائیں گی. تو اب ہم اس کو پراپرلی چیک کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کو ہم رن ونس کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ڈیٹا کا ویٹ کر رہا ہے. اب اس کو ہم یہاں سے دوبارہ اس کو سینڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ایکسیپٹڈ ہو گیا ہے. تو یہ اس نے ہمیں 1 کا میسج شو کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارا ڈیٹا یہاں پہ ٹرانسفر ہو گیا. تو یہاں پہ ہم یہ دیکھیں تو یہ مجھے اس نے میسج سینڈ کر دیا ہے, دیر از اے نیو لیڈ, ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح سے ہم جو ہے وہ ویب ہک کا استعمال کر سکتے ہیں. ویری پاورفل ماڈیول ہے. اس کو جب آپ آٹومیشن کریں گے تو اس کا ہمیں کافی زیادہ استعمال کرنا پڑتا ہے.
تو آئی ہوپ آپ کو جو ہے اس لیکچر کے اندر ویب ہوک کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی ہوگی اور آپ نے اس لیکچر کو انجوائے بھی کیا ہوگا. اور مزید آپ اگر اس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو جی میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں. نیکسٹ دوبارہ میں کسی اور ویب ہوک کی ویڈیو لے کر آپ کے پاس آؤں گا. تو تب تک بائے.